الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم اللهم نور قلوبنا بالأقدام وزجن أقلابنا بالقرآن وادخلنا الجنة مع القرآن ونجنا من القرآن قال الله تعالى وتبارك في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید کے جو کلمات تلاوت کیے ہیں لا اقسم بهذا البلد آغاز ہوا شہر مکہ کی قسم سے قسم ہے مجھے اس شہر کی پھر وجہ قسم بھی بیان کی وَأَنْتَ حِلٌّ بِهَذَا الْبَلَدِ مجھے شہر کی قسم اس لیے کہ محبوب تو جو اس شہر میں بستا ہے تیرا بسیرا ہے اس شہر میں اس شہر کی گلیوں نے تیرے قدم چومے اور تیرے انفاظ کی مہک ان کی فضاؤں میں بسی ہے اس لیے مجھے قسم کہ تم یہاں رہتے ہو علماء کے مابین اس بات میں اختلاف ہے کہ مکہ المکرمہ افضل ہے یا مدینہ المنورہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم افضل ہے بعض نے کہا کہ مکہ المکرمہ افضل ہے اور بعض نے کہا کہ مدینہ المنورہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم افضل ہے